बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजी। दोस्तों आज 16 मई है 2026 है। आज के जायचे में ख़ास तौर पे इमरान खान साहब का जायचा बयान करूँगा कि इस वक्त उनके सितारे कहाँ पहुँचे हैं, कैलकुलेशन किधर है, उनके मुखालफिन किधर हैं। अब आप जो हैं वो जहाँ भी जाऊँ फ़ोन भी करें तो यही पूछते हैं कि खान साहब का क्या बनेगा। बात याद रखिएगा, हमारा ये डेटा कलेक्शन का इल्म है, हमारा जो अंदाज़ों का इल्म है वो हम बयान करने की कोशिश करते हैं। अलीम ज़ात अल्लाह की है, अल्लाह का हर बंदे के साथ कैसा ताल्लुक़ है ये दुनिया में कोई नहीं जान सकता। अल्लाह ताला हर चीज़ पे कवी व कादिर है, उसके फ़ैसले वही जानता है। ये हमारा सितारों की रोशनी में अलजबरा के कायदे और कुलिये से जायचा बयान करने का जो फ़न है हमने सीखा है वो बयान हम आपको बताते हैं, सितारे बताते हैं। ना तो दोस्तों हमारी कोई बात हरफ़ आखिर है, ना हम ये समझते हैं कि हमें बहुत ज़्यादा इल्म आता है कि बहुत मतलब कोई हम मास्टर हैं इस इल्म के। बतौर तालिब इल्म जो आज तक सीखा, दलीली बातें जो जायचे में दलील आती है कि सितारे किधर हैं, क्या बता रहे हैं, एस्ट्रोलॉजी में जायचा हम कैसे पढ़ते हैं, वो सारी बातें होती रहती हैं। तो आज उसी के मुताबिक मैं अर्ज़ करता चलूँ कि इस वक्त इमरान खान साहब के जायचे में जो उनका ज़ाती सितारा मुश्तरी है वो इस वक्त बादशाह के मकाम पे बुर्ज सुल्तान में बैठा हुआ है। अब यहाँ पे जो बातें जायचा बयान कर रहे हैं, पहली बात यह है खान साहब बहुत तगड़े हो चुके हैं। उनके जायचे में गुज़श्ता कई सालों से जायचे के छठे खाने में यूरनस बैठा हुआ था। अब सितारे जब जहाँ आते हैं वहाँ पे आके स्टे करते हैं। अगर जायचा पैदाइश में वहाँ चीज़ें नेगेटिव हों या उसके मद्दे मुकाबल चीज़ें नेगेटिव हों तो उसके असरात आते हैं। अब यहाँ पे दोस्तों जो सूरत हाल है इस वक्त खान साहब के जायचे में, आज चाँद जो है अपने बादशाह के मुकाम पे है और चाँद के घर में मुश्तरी अपने बादशाह के मुकाम पे है और ज़ोहरा जो है वो बुर्ज जोधा में बैठा हुआ है 27 दर्जे पे और मरीख उसको नाज़र है और ज़ोहरा अतारत के घर में है, अतारत ज़ोहरा के घर में है। लिहाजा आप ऐसे समझिए कि कुदरत की तरफ से एक ट्रेन चल पड़ी है, इमरान खान की रिहाई की ट्रेन चल पड़ी है, बातें अब आहिस्ता आहिस्ता उस तरफ जाएंगी। कई दिनों से आपने देखा जब ये जंग लगी खान साहब का कोई नाम नहीं था, उस वक्त उनके जायचे के चौथे खाने में अतारत और ज़ोहरा बैठे हुए थे और उसके साथ साथ यहाँ पे जो अतारद और उसके साथ साथ मरीख यहाँ पे आए। पहले ज़ोहल यहाँ रहा, लिहाजा मुश्किलात रहीं। फिर जब यहाँ पे आके अतारद फंसा तो सूरत हाल नेगेटिव हो गई। लिहाजा मैंने आपसे अर्ज़ किया था कि खान साहब के जायचे में अब जब 15 अप्रैल 2026 का के सितारे बदले, अब खान साहब की उन्होंने रिहाई का ऐलान शुरू कर दिए। अब आप ज़रा 15 अप्रैल से पहले के तमाम जो चैनल्स की बातें हैं, जो ख़बरें हैं वो आप देखिए और 15 अप्रैल के बाद की आहिस्ता आहिस्ता देखना शुरू कीजिए। आपको पता चलेगा कि आहिस्ता आहिस्ता वो टेम्पो बना। अब इस वक्त जो जायचे में इस्तेहसियारगान है जो हम बयान कर रहे हैं, ये एक प्रॉस्पेक्ट है, एक अंदाज़ा है कि यार ये हो सकता है, मतलब ये अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि बातें अब इस तरफ जाएंगी। ये जो बातें इस तरफ जाएंगी दोस्तों, ये डेटा कलेक्शन बेस पे हम बात करते हैं। अब जायचे में इस वक्त खान साहब के जायचे के मैंने अर्ज़ किया ना कि छठे खाने में 3 सितारे बैठे हुए हैं, अतारद, शम्स और कमर। यहाँ पे कमर क्योंकि बादशाह के मुकाम पे है, लिहाजा हम ये समझते हैं कि खान साहब की रिहाई में अब कोई बात दूसरी बाकी नहीं रहती, क्योंकि उनके जायचे के छठे खाने का सितारा जो है वो जायचे के 7वें खाने में बैठा हुआ है और 7वें खाने का जो हाकिम सितारा है वो सूरज के साथ खान साहब के जायचे के छठे खाने में है। चाँद यहाँ बादशाह के मुकाम पे है और मरीख अपनी तमाम तर ताकत ज़ोहरा को दे रहा है। ये जो दोस्तों खान साहब के जायचे मरीख का मुकाम है, ये बहुत अहमियत रखता है। ये जो मरीख है खान साहब के जायचे पैदाइश में मैंने आपसे अर्ज़ किया कि पहले खाने का मालिक है। अब यहाँ पे इसने ज़ोहल के साथ भी किरान किया, यहाँ नेपच्यून भी बैठा हुआ है और नेपच्यून के जो असरात हैं खान साहब के जायचे में वो बहुत ज़्यादा अहमियत के हामिल है। आज जो हालात बने हुए हैं, मैंने एक दफ़ा देश बुक में मैं बैठा हुआ था जुनैद सलीम साहब के प्रोग्राम में, तो वहाँ पे मैंने एक प्रेडिक्शन की थी कि बिलावल भुट्टो ज़रदारी का ऐसा कोई जायचा नहीं है कि वो कभी वज़ीर-ए-आज़म बने। पिछले दिनों आपको याद होगा कि पीपल्स पार्टी ने बड़ी मूव चलाई कि अब हमारी बारी है, 2.5 साल नून लीग का वज़ीर-ए-आज़म रहना था, 2.5 साल अब हमारी बारी आ गई है,
ہمارے بلاول بھٹو زرداری کو جو ہے بنایا جائے وزیر اعظم. تو میں نے یہ پہلے کی پریڈکشن کی ہوئی، یہ ذرا میری پریڈکشن دیکھیے کہ آپ مجھے ستاروں کی روشنی میں یہ بتائیں کہ بلاول بھٹو زرداری کے گھوڑی پہ چڑھنے کے زیادہ چانسز ہیں یا کرسی کے؟ دیکھیں جو میں نے بلاول بھٹو زرداری کا ذائچہ بنایا نا، میں آپ کو ایک بات بتا دوں، مشرق سے لے کے مغرب تک میری اسٹرالوجی میں بلاول بھٹو زرداری کبھی وزیر اعظم نہیں بنے گا، کبھی نہیں بن سکتا. یہ دوستو ذائچہ ہے. آج پیپلز پارٹی جو ہے وہ زیر اطاعت آئی ہوئی ہے. بجائے ان کو کچھ دیا جاتا ہے، الٹا ان سے چیزیں چھینی جا رہی ہیں. تو یہ دوستو ذائچے کا وہ وقت ہے جو خان صاحب کے مخالفین کے لیے، جو میں نے چند دن پہلے عرض کیا تھا کہ خان صاحب کے مخالفین اب وہاں جائیں گے جہاں انہوں نے خان صاحب کو رکھا ہوا ہے. اب یہ باتیں اس طرف آہستہ آہستہ جانا شروع ہو رہی ہیں. ان کا زوال جو ہے وہ آ گیا. خان صاحب کے ذائچے میں ان کے مد مقابل کو دیکھا جائے تو ان کے مد مقابل ذائچے کو پڑھنے کے لیے جب غور کی جائے تو برج جدی جو موجودہ فارم 47 کے وزیر اعظم کا گھر ہے، پاکستان کے ذائچے کے مطابق ان کے ذائچے کے چھٹے خانے میں زہرہ اور یونس ہے بیٹھے. اب یہ جو یونس یہاں بیٹھا ہے، اس نے اب ایسے سمجھے کہ ایک زلزلے والی کیفیت پیدا کر دی ہے ستاروں کے مطابق. اب ان کو تھوڑا تھوڑا اندازہ ہونے لگ گیا ہے کہ اگر ہم نے یہ نہ کیا تو یہ ہوگا، یہ نہ کیا تو یہ ہوگا. خان صاحب کے ذائچے میں اس وقت دوستوں نیپچون، مریخ اور زحل پازیٹیو ہیں، پلوٹو پازیٹیو ہے، اس کے بعد یورنس اور زہرہ پازیٹیو ہیں. اور جو ہی دوستوں ستارے اب اس سے آگے موو کریں گے تو یہ خان صاحب کے آنے والے وقت میں ایک بہت بڑے سمجھیے کہ ایک لیڈر کے طور پہ خان صاحب اب سامنے آئیں گے. ابھی دوستوں مریخ جو ہے وہ اپنے گھر میں بیٹھا ہوا ہے اور اپنی تمام تر طاقت زہرہ کو دے رہا ہے. اب اصل میں یہ جو دونوں ستارے ہیں یہ عوام کے سمجھیے کہ عوام بے قرار ہے باہر نکلنے کے لیے، بےتاب ہے. اور یہ سارے حالات اور واقعات کیسے پیدا ہوئے دوستوں؟ نہ کسی کے کہنے پہ ایران نے جنگ کی ہے، نہ امریکہ نے پاکستان کے کہنے پہ جنگ کی ہے. اب یہ حالات اور واقعات ایسے بنے جس میں امریکہ کی ایران کی جنگ ہوئی. اس کے بعد دوستوں موجودہ حکومت کی جو ناقص کارکردگی تھی وہ دنیا میں سامنے آنا شروع ہو گئی. اگر آپ غور کریں دوستو، یہی وہ وقت تھا جب یونس نے اپنا برج چینج کیا. تو میں نے آپ سے عرض کیا تھا عمران خان کے مخالفین اب پھنسیں گے. یہ دوستو اندازوں کا علم ہے. الحمدللہ یہ جو میں نے بات کی تھی، میں نے بڑا ذائچے کو پڑھ کے کی تھی. آج آپ حکومت کو دیکھیں کہ حکومت کو اپنے دینے کے لینے پڑے ہوئے ہیں. حکومت کو یہ سمجھ نہیں آتی ہم کیا کریں. اب یہاں میں ایک بات اور عرض کرتا چلوں کہ ماضی میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ دھوکے اور فراڈ کی ایک جگہ ہے. دھوکہ اور فراڈ ایک جگہ سے شروع ہوا، آج اس کی آخری جگہ پہ دھوکہ اور فراڈ ہے. آپ یوں سمجھیے دھوکہ فراڈ جہاں سے چلا تھا اب دھوکہ فراڈ وہیں جا رہا ہے. پیپلز پارٹی نے دھوکے اور فراڈ کے ساتھ اقتدار حاصل کیا، نون لیگ نے بھی دھوکے اور فراڈ کے ساتھ اقتدار حاصل کیا. اب ان کا اینڈ کا ٹائم آ رہا ہے. اور یہ میں عرض کرتا چلوں کہ ذائچے میں جو مریخ کی اور مشتری کی نحس نظر ہے یہ بہت گہری ہے. اس کے جو اثرات آئیں گے، اس کے اثرات اس ملک میں بہت گہرے آئیں گے، کیونکہ مریخ کا تعلق ہی پاکستان سے ہے اور مشتری جو ہے پاکستان کے ذائچے کے چوتھے خانے میں بیٹھا ہوا ہے. اب خان صاحب کے ذائچے کو اگر بغور پڑھا جائے، اس دفعہ جو ہی چاند طلوع ہوگا اور چاند جب برج اسد میں پہنچے گا تو یہاں پہ یہ زحل اور نیپچون کے ساتھ انتہائی ساد نظر قائم کرے گا. یہ وہ ساد نظرات ہیں دوستو جن کے بعد خان صاحب کا جیل میں رہنا بہت مشکل ہوتا جائے گا. تو یہ دوستو ہمارا آج کا اندازوں کا علم ہے خان صاحب کے ذائچے کے بارے میں. اور میں ایک بات اور عرض کرتا چلوں کہ یورنس جب یہاں آ کے خان صاحب کے ذائچے کے 7ویں خانے میں بیٹھ گیا ہے تو اب خان صاحب کے ساتھ کوئی ایک جماعت اتحاد بھی کرے گی. میں ماضی میں بھی یہ پریڈکشن دے چکا ہوں، کیونکہ یونس جہاں جاتا ہے دوستو وہاں پہ جوڑنے کی بات کرتا ہے. اور اس کے بہت بڑے ستارے جو خان صاحب کے ذائچے میں ہیں وہ پلوٹو ہے، زحل ہے، نیپچون ہے اور یورنس ہے. یہ بہت بڑے ستارے ہیں. کرنٹلی ذائچے میں نیپچون کی اور یورنس کی 7 نظرات چل رہی ہیں. لہٰذا آنے والا وقت خان صاحب کے لیے اچانک بہتری کا، تبدیلیوں کا اور انہیں جیل سے باہر لانے کا اعلان کر رہا ہے.
اور یہ بھی میں عرض کرتا چلوں کہ پہلے 6 ستارے برج حمل میں اکٹھے ہوئے جو خان صاحب کے ذائچے کا 5واں خانہ ہے، پھر دوبارہ یہاں 4 ستارے اکٹھے ہو چکے ہیں، لہٰذا اب کسی بھی وقت میں موو چل پڑے گی، صورتحال پہلے والی نہیں رہے گی، بلکہ خان صاحب ایک کامیاب لیڈر کے طور پہ سامنے آتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں۔ تو دوستو جیسے جیسے اس سے آگے ستارے سمجھ آئیں گے انشاءاللہ بیان کرنے کی کوشش کرتے رہیں گے۔ ہماری دعا پولی کیور منی بیک گارنٹی کے ساتھ آپ کی خدمت میں پیش ہے۔ یہ دوائی ہومیوپیتھی کی پیور میڈیسن ہے، کوئی سائیڈ افیکٹ نہیں ہے، یہ آپ کے جسم میں موجود تمام فاسد مادے نکال دیتی ہے۔ وہ تمام بچے جنہوں نے اپنی ارلی ایج میں بہت زیادہ مرغن غذائیں کھائیں، پاپڑ کھائے، نمکو کھائی، سرنٹیاں کھائیں، اب ان کو معدے کے ایشوز رہتے ہیں، یا وہ بچیاں جن کے اب چہرے پہ بال بھی بننا شروع ہو گئے ہیں، ہارمون جن کے درست نہیں ہیں، ان سب کے لیے دوستو یہ پولی کیور بہت زبردست میڈیسن ہے۔ اس کے استعمال سے ان کا جو ہارمون کا بیلنس ہے وہ ٹھیک ہو جائے گا، اور معدے میں موجود تمام فاسد مادے جو ہیں وہ سب ختم ہو جائیں گے، جگر میں بھی فاسد مادے ختم ہو جائیں گے، اور انشاءاللہ صحت یاب ہو جائیں گے۔ منی بیک گارنٹی کے ساتھ آپ بھی یہ دوائی